ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اور تاجدار ختم نبوت میں جو چاہوں گا وہ ہوگا. میں نے کہا گلشن ضیاء کسی کے باپ کا نہیں ہے, گلشن ضیاء مصطفیٰ جانِ رحمت کے غلاموں کا ہے اور مصطفیٰ جانِ رحمت کے غلام جب جائیں گے بیٹھیں گے مصطفیٰ جانِ رحمت کا ترانہ پڑھیں گے. لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک.